अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों और बहनों। आप सोच रहे होंगे कि इस वक्त अमेरिका में क्या होने वाला है, किस किस्म की लानत आने वाली है। जो कुरान की 2998 कापीज़ को जो जला रहा है पैस्टर जोन्स। आप सोच रहे होंगे कि अमेरिका के मुसलमान क्या कर रहे हैं इसके बारे में, अमेरिका के लोग क्या कर रहे हैं इसके बारे में। इसमें कई चंद आप लोगों को गुस्सा भी आता होगा और कई चंद लोगों को मारने तोड़ने की ख्वाहिश भी होगी और कुछ लोग सोचते भी होंगे। ये सब बातें सही हैं। सबसे बड़ी बात जो होने वाली है, जो मैं आपसे बता रहा हूं कि हम मुसलमान अमेरिका में क्या करने वाले हैं। सीधी सी बात है मेरे भाई और बहनों। बात यह है कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करेंगे, उनकी बात को मानेंगे। उन्होंने जो मिसाल कायम की थी कि किस तरह का रवैया हो हमारा, जब कोई तकलीफ देता है, कोई अजियत देता है, तो हुजूर ने क्या किया। अगर हम दावा करते हैं कि हम हुजूर के उम्मत में से हैं, तो हमें उनके मिसालों पे चलना होगा। मैं इसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। सितंबर 11 की सुबह 8:46 पर 2998 कुरान की कापियाँ पैस्टर टेरी जोन्स साहब जलाएंगे। तो हम क्या करेंगे? हम दुआ करेंगे। हम दुआ करेंगे उसी मिसाल पे जिस तरह हुजूर ने जब ताइफ जा रहे थे तो उन पे पथराव हुआ और खून से लहूलुहान हुए। तो सहाबियों ने कहा कि हम उनको जाके मारेंगे, तो हुजूर ने कहा नहीं। फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और बताया, हुजूर अगर आप कहते हैं तो मैं इनको पहाड़ियों के दरमियान कुचल दूंगा, इन बदकारों को। हुजूर ने क्या कहा? सबको इकट्ठे किया और दुआ की। यह तरीका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया था। एक और मिसाल जो आप हमेशा देते हैं, हर मस्जिद में, हर जगह हम शौक से बोलते हैं, मगर हम उसके माने समझते हैं। हम मिसाल देते हैं कि जब हुजूर बाजार से गुजरते थे तो एक 2 मंजिला इमारत से एक साहिबा उन पे कचरा फेंकती थी और हुजूर चले जाते थे, कभी कुछ बुरा नहीं बोला। एक दिन जब उन पे कचरा नहीं पड़ा तो हुजूर परेशान हुए कि क्या हुआ, कि आज क्यों उस औरत या मर्द जो भी था कचरा क्यों नहीं फेंका। तो फिर वो जाते हैं खैरियत दरियाफ्त करने के लिए कि भाई सब कुछ ठीक है। ये थी ना मिसाल। अगर पैस्टर टेरी जोन्स साहब 3000 तक की कापियां कुरान की जलाते हैं तो जलाने दें। अल्लाह मियाँ उसकी हिफाजत करेगा। कुरान कभी भी नहीं मिटेगा, दिलों में है लोगों के, हिफ्ज किया हुआ है, कभी नहीं जाएगा। पैस्टर जोन्स साहब उनका अपना गुस्सा निकाल रहे हैं कुरान पे, उसकी वजह उनकी अपनी है, मैं बाद में बताऊंगा। मगर हमें, अगर हम हुजूर के उम्मती हैं, अगर उन्होंने बताया कि बदकारी को बदकारी से बदला मत लो, अच्छाई से करें। और कुरान शरीफ में भी एक आयत है जिसमें कहा जाता है कि सबसे बेहतरीन तरीका वही है जो बदकारों को बदी से नहीं अच्छाई से पेश आएंगे। जब अच्छाई से पेश आते हैं तो उम्मीद है, कम से कम एक उम्मीद, एक आशा है कि वो किसी न किसी दिन आपके दुश्मन की बजाय दोस्त बन जाएंगे। ये कुरान की बहुत बड़ी हिकमत है, हुजूर की बड़ी हिकमत है, हमें उसको फॉलो करना चाहिए। और उन लोगों को, उन चंद मुसलमानों को जिनको खुजली होती है कि सबको मुसलमान बनाएं,
ان سے میری گزارش ہے، اگر آپ لوگوں کو مسلمان بنانا ہی چاہتے ہیں تو ان سے اچھی طرح پیش آؤ میرے بھائی اور بہنوں۔ اگر برے انسان سے اچھی طرح پیش آؤ گے تو آپ کے چانسز بڑھ جاتے ہیں ان کو مسلمان بنانے کے بنسبت ان کو دور کرنے کے اور دشمنی بڑھانے کے۔ یہ طریقہ ہے اسلام کا۔ اب چلیے میں کچھ بتاتا ہوں، اور عیسیٰ علیہ السلام نے بھی یہی بتائی تھی بات، جب انہوں نے کہا تھا کہ اگر کسی نے تماچا مارا تو دوسری گال پھیرو۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ واقعی تماچے کی بات یہ ہو رہی تھی، اگر آپ کو کسی نے گالی دی، کسی کو مارا، تو آپ کو فطری طور پہ غصہ آتا ہے، آپ بھی اٹھا تماچا لگائیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام نے بتایا اگر کسی نے آپ کو گالی دی، آپ نے بھی الٹی گالی دی تو بات بڑھے گی، جھگڑا اور بڑھے گا، جھگڑا کم نہیں ہوگا۔ مسلمان، اسلام، جو بھی مذہب میں جھگڑا کم کرانا، لوگوں کو امن سے رہنے کا مقصد سکھایا گیا ہے۔ تو جب جیسس صاحب نے، عیسیٰ علیہ السلام نے بتایا کہ دوسرا گال پھیرو، تو مطلب یہ کہ بات کو، جھگڑے کو آگے مت بڑھاؤ، سکون سے بات کرو اور امن قائم کرو۔ یہ مثالیں تھی، سارے پیغمبروں میں یہی مثالیں دی ہیں۔ میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ حضور نے ہمیں سکھایا تھا کانفلکٹس، جو جھگڑے ہوتے ہیں، اس کو کس طرح گھٹایا جاتا ہے اور خوش نمودی کو کس طرح بڑھایا جاتا ہے۔ ان کی جتنی بھی مثالیں دیں اس میں یہی بات ہے، جہاں بھی لوگوں میں نفاق تھا انہوں نے نفاق کو گھٹایا۔ اب میں چند مسلمانوں نے پچھلے 30 سال میں ایسی حرکتیں کی ہیں، سارے مسلمان نہیں، آپ نے نہیں، میں نے نہیں، کچھ خطے کے لوگوں نے ایسی حرکتیں کی ہیں جس سے اسلام کا نام خراب ہوا، اور لوگ سمجھ بیٹھے کہ دنیا بھر کے لوگ سمجھ بیٹھے کہ مسلمان جاہلیت میں ہیں، مارا توڑی پہ ناچتے ہیں، ہر جگہ خون خرابہ کرتے ہیں۔ یہ بات غلط ہے، صرف چند لوگ کرتے ہیں، اور وہ چند لوگ اسی لیے کرتے ہیں کہ ہم، آپ اور میں جو اپنے آپ کو اچھا لوگ کہتے ہیں، ہم کچھ نہیں کہتے۔ چند مثالیں دیتا ہوں میں آپ کو۔ آسیہ بی بی پاکستان میں ایک کرسچن عورت تھیں، مسیحی تھیں، پانی لینے گئیں وہ کنویں میں، تو کسی اور مسلمان عورت نے اس کو پانی لینے نہیں دیا، جھگڑا ہوا، تو اس عورت کو غصہ آیا، غصے میں اس نے حضور کے نام پہ کچھ بول دیا، آسیہ بی بی نے۔ یہ آپ کے گھر میں بھی ہوتا ہے، ہر دن ہوتا ہے۔ اگر آپ کو کسی سے جھگڑا کر رہے ہیں، غصہ ہے، تو ماں باپ کو بھی گالی دے دیتے ہیں آپ۔ تو آسیہ بی بی نے وہ کہا، پھر اس نے جا کے کسی مولانا سے شکایت کی اور کافی ہنگامہ ہوا، اور آسیہ بی بی اس وقت جیل میں ہیں اور اس کی سزا دینا چاہتے ہیں۔ اب آپ غور کریں، آپ مسلمان ہیں، آپ کہتے ہیں کہ حضور رحمت للعالمین تھے، انہیں ساری دنیا کے لیے رحمت بن کے آئے تھے۔ آپ مجھے بتائیں، وہ عورت آسیہ بی بی جس کو اتنی اذیت دی گئی، اتنی تکلیف دی گئی، وہ اپنے بیمار بچے کو پانی نہیں لے جا سکی، تو حضور، ہم جو اس کے حضور کے فالو کرنے والے ہیں، ان کو کیا سمجھے گی؟ وہ ظلمت، رحمت نہیں۔ یہ کس کا قصور ہے؟ اس میں کس کی غلطی ہے؟ اب آگے چلتے ہیں۔ ایران میں پیسٹر نادر خانی ایک مسلمان تھے، پھر عیسائی بن گئے۔ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے بھائی، جن کو جو کرنا ہے کرنے دیں۔ آپ کا کیا؟ قیامت کے دن آپ کو تھوڑی جواب دینا ہے، صرف آپ کو آپ کے اعمال کے جواب دینا ہے، دوسروں کے نہیں۔ پیسٹر نادر خانی عیسائی بن گئے تو ایرانی حکومت نے ان کو زبردستی جیل میں رکھا اور ان کو سزائیں دینے کی سوچ رہے ہیں۔ نادر خانی کی ظلم میں مسلمانوں کے لیے وہ رحمت ہے یا ظلمت ہے؟ پھر بنگلہ دیش میں مسلمانوں نے کتنے مندر جلائے، پاکستان میں کچھ کی، انڈونیشیا میں چرچ، گرجا گھروں کو جلایا گیا، ہندوستان میں بھی ہوا تھا۔ تو وہ لوگ جو ڈر کے سہمے ہوئے ہیں،
ان کے لیے ہم زحمت ہیں یا رحمت ہیں؟ زحمت ہے۔ اگر ہم واقعی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرتے ہیں، اگر واقعی ہم ان کے امتی ہیں، تو ان کی مثال پہ چلنا ہوگا۔ وہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کے لیے رحمت بنیں، اور وہ مسلمان جو تلے ہوئے ہیں کہ دوسروں کو مسلمان بنائیں، وہ مسلمان کیوں بنیں گے اگر آپ ان پہ ظلمت کرتے ہیں تو؟ اب چلیے یہاں سے چلتے ہیں، ایک بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے۔ ہم مسلمانوں کو بیدار ہونا چاہیے، جاگنا چاہیے۔ ہم پیسٹر ٹیری جون صاحب جو قرآن کی کاپیوں کو جلا رہے ہیں، ہمارے لیے ایک سبق ہے۔ سبق یہ ہے کہ ہم حضور کی ٹیچنگ کو، ان کی جو پیغام کو ہم بھول گئے ہیں۔ ہم رحمت والی امت ہے دنیا میں، ہم رحمت نہیں، اس وقت زحمت ہی ہے۔ تو پیسٹر ٹیری جون صاحب کر رہے ہیں، ہمارے لیے ایک یاد ہے، جگا دیا ہے انہوں نے، ہمیں بیدار کر دیا ہے کہ ہم واپس حضور کے امتی بنے اور رحمت بنے دنیا کے لیے۔ تو بھائی اور بہنوں، اب ہم کیا کرنے والے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک امین تھے دنیا کے لیے۔ کس نے بنایا تھا ان کو امین نے؟ مسلمانوں نے نہیں۔ یہ ان کی سب سے پہلے حدیث، جو ان کا سب سے پہلے قدم تھا، ایک امین بننا تھا۔ یعنی وہ انسان جو دوسرے ان پہ اعتبار کرے، جو دوسرا ان کو سچ بولنے والا سمجھے، جو دوسرے لوگ سمجھیں کہ انصاف عدل کرنے والا انسان ہے۔ اسی لیے تو قریش نے ان کے پاس آئے تھے جو کعبے میں اسود لگانے کے لیے، کہ وہ بلیو کرتے تھے کہ حضور انصاف پسند اور سچ بولنے والے ہیں۔ ہمیں سب سے پہلے وہ بننا چاہیے۔ اپنے انڈیا پاکستان میں ہندو بھائی، کرسچن بھائی، سکھ، جین جتنے بھی ہیں، ان کا اعتبار حاصل کرنا چاہیے، سچ بولنا چاہیے، انصاف پسند ہونا چاہیے اور رحمت بننا چاہیے۔ اب میں بتاتا ہوں آپ کو، ان کے نقش قدم پہ چلنا ہے تو ہمیں یہ کام کرنے ہیں۔ اور آپ کو پتا ہے حضور نے کہا تھا کہ برائی کو آپ برائی سے بدلہ لیں گے تو بات بڑھے گی، برائی کو اچھا سے پیش آئیں تو ممکن ہے یہ سب سے اچھی بات ہوگی۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ برائی اور اچھائی ایک سمان برابر نہیں ہے۔ اگر برائی کو برائی سے کرو گے تو یہ بات ٹھیک نہیں ہے، برائی کو اچھائی سے کام کرو گے تو امید ہے شاید وہ برے لوگ جو آپ کی طرف برائی کرتے ہیں، اچھائی کرنے کی خواہش آ جائے ان میں۔ یہ اللہ میاں ہدایت دینے والا ہے، ہم نہیں ہوتے ہیں، مگر یہ اللہ میاں کی حکمت ہے، ہمیں بتاتا ہے، ہمیں اس کو بلیو کرنا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم واقعی رحمت للعالمین تھے۔ انہوں نے سب کو آزاد کیا، جو غلام تھے ان کو آزاد کیا، کیونکہ خدا کی نظر میں آپ غلام ہوں، بادشاہ ہوں، آپ نماز ایک ساتھ پڑھیں گے، دفنائیں گے ایک ہی جگہ، کوئی بڑا کوئی چھوٹا نہیں خدا کی نظر میں۔ تو اس علم کو انہوں نے کئی رنگوں میں ڈھالا۔ نماز میں جائیں، روزہ دیکھیں آپ، پھر زکوٰۃ دیکھیں، سب مساوات، سب برابری کی تعلیم دی جاتی ہے ہمیں۔ انہوں نے حضور نے مدینہ منورہ میں اپنے یہودی بھائیوں بہنوں کو اور مسیحی بھائی بہنوں کو اور جو دوسرے تھے، پیگنز تھے اور جو بھی تھے، ان کو امہ کہا، ایک قوم۔ قرآن میں آپ کو پتا ہے سورہ حجرہ میں کہتا ہے، خدا کہتا ہے کہ ہم نے آپ سبوں کو صرف ایک کپل سے، آدم اور حوا سے، اتنی قومیں بنائیں، اتنی نسلیں بنائیں، اتنے نیشنز بنائے، مگر سب آپ ایک جگہ سے نکلے ہیں۔ اور خدا کہتا ہے تم میں سب سے بہترین انسان وہ ہے جو ایک دوسرے کو جانے، ایک دوسرے کو پہچانے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ جب آپ دوسرے کو جانتے ہیں تو فسادات کم ہوتے ہیں۔ فسادات اس لیے ہوتے ہیں کہ کسی نے آپ کو کچھ برا بولا، آپ نے بھی بولا، جھگڑا بڑھا۔
जब हम आप जानते हैं कि वो किस लिए बोल रही है या बोल रहा है, तो उम्मीद है आप भी उस झगड़े को नहीं बढ़ाएंगे। आप इस्लाम यही सिखाता मेरे भाई और बहनों। अब चलते ही हम सितंबर 11 की दिन हम मुसलमान अमेरिका में क्या करेंगे। सितंबर 11 मैं फ्लोरिडा में जिस जगह वो कुरान को जलाने वाले हैं, पिछले 2 दिन से वहाँ था। वहाँ की सारी उम्मत से मुलाकात की। उम्मत मेरे नज़र में क्रिश्चियंस, जूस, भाई, हिंदू, सिख जितने भी हैं अपने मुसलमान मिलाकर उम्मत होती है। उनसे मैंने बात की और प्रोग्राम बनाया यूनिटी डे का, जिसमें सारे मज़ाहब के लोग, इंक्लूडिंग वो लोग जो खुदा पे यकीन नहीं करते, हम सब अमरीकी हैं, खुदा की बनाई हुई मखलूक हैं। अगर हम बिलीव करते हैं अल्लाह में या नहीं, मगर मखलूक उसकी बनाई हुई हैं। हम सबको इकट्ठे कर रहे हैं और सब अपनी दुआएं, अपने ख्वाहिश का इजहार करेंगे। अल्लाह मियाँ सबको अच्छा बनाए, नेक बनाए और दिलों से नफरत निकाले, दिलों से खदूरत निकाले। और जो पैसे जो कुरान को जला रहा है उसके लिए दुआ करें। दुआ ये करें कि उसकी बहबूदी हो, उसका दिल नेक हो, एक दिन वो भी अच्छा इंसान बने। यही काम हुजूर ने किया था, हम उनको फॉलो करेंगे, वही काम हम भी करेंगे। तो भाई और बहनों, इससे फसादात बढ़ते हैं। अगर पास्टर टेरी जोन्स हमको छेड़ना चाहते हैं, हम छिड़ जाएंगे तो उनकी कामयाबी होगी। जो भी छेड़ना चाहे, जो भी तंग करना चाहे, करने दें। हम तंग नहीं होंगे, हम छिड़ेंगे नहीं हैं, हम अपनी करेंगे। अपनी करनी ये होती है कि दुआ करें सबके लिए अच्छा ही सोचें। यही बात कुरान सिखाता है, यही बात हुजूर ने कही है। आप सबसे मेरी गुजारिश है, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, जहाँ भी लोग रहते हैं जो उर्दू बोलते हैं, उनसे मेरी गुजारिश है आप सोचें। हुजूर ने कभी किसी को तकलीफ नहीं दी। हुजूर रहमत बन के आए थे सभी के लिए, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, औरतों के लिए, हर कौम, हर मजहब के लिए। वो अमीन थे, वो ऐसे अमीन थे जिसमें यहूदियों ने, कुरैश ने, जितने भी लोग थे उन पे एतबार करते थे। वो समझते थे कि वो सच बोलते हैं और इंसाफ करने वाले हैं, उन पे भरोसा करते थे। आप भी सोचें इसके बारे में। आप किसी मुसलमान को से किसी को डरना नहीं है। हम भूत प्रेत नहीं हैं, हम डाकू नहीं हैं, हम अच्छे इंसान हैं। अच्छे इंसान से कोई नहीं डरता, पर अच्छे इंसान से लोग आके बैठते ही, पास बैठते हैं, शौक से बैठते हैं कि मैं अच्छे इंसान के पास बैठना चाहता हूँ। आप सोचें कि अगर आप अच्छे इंसान हैं, अगर आप रहमत बन के आए हैं, अगर आप हुजूर के नक्शे कदम पे चलना चाहते हैं, तो दुनिया के लिए, हर लोगों के लिए रहमत बने जितने भी आपके पास हैं। बस यही मेरी गुजारिश है, यही मेरी दुआ है कि हम सब हुजूर के नक्शे कदम पे चलें और रहमत बने दुनिया के लिए। सच बोलें, झूठ कभी ना बोलें और सब हम पर एतबार करें, भरोसा करें। हम भरोसा करने के काबिल बने और जो भी हम करते हैं इंसाफ करें। इंसाफ मुसलमानों से नहीं, सभी से होता है। कोई भी इंसान हो, इंसाफ होना ज़रूरी होता है। आपको हज़रत उमर के मिसालें पता होंगी। बस खुदा हाफिज़। और आप 11 सितंबर को देखिएगा, शायद हम टीवी पे भी होंगे और वो काम करेंगे जो हुजूर खुश होंगे, खुदा ताला खुश होगा। आप भी इसके बारे में सोचें। हाँ, अगर कोई ये सोच रहा है मारा तोड़ी की, गुस्से की बात, उनको समझाएं ये मुसलमान की बात नहीं है। मुसलमान रहमत वाला होता है, ज़हमत वाला नहीं। अस्सलाम वालेकुम।